آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے دوائی کے مضر اثرات، سائیڈ ایفیکٹس یا ری ایکشن کے بارے میں، کہ کوئی دوائی بھی ہے اس کے سائیڈ ایفیکٹس سے کیا مراد ہے اور وہ دوائی کے سائیڈ ایفیکٹس ہوتے کیوں ہیں، اس کے پیچھے اصل وجہ کیا ہے اور اس سے کیسے بچا جا سکتا ہے۔ عام طور پر آپ لوگوں نے سنا ہوگا معاشرے میں کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یار فلان دوائی کھانے سے مجھے فائدہ کی بجائے نقصان ہوا ہے، یا فلان دوائی نے میری صحت پر مضر اثرات مرتب کیے ہیں، ری ایکشن کیا ہے جس کی وجہ سے میرا مرض مزید بگڑ گیا ہے، تو اس صورتحال کی اصل وجہ کیا ہے۔ یہ بات یاد رکھیں کہ کسی بھی دیسی دوائی کے کوئی مضر اثرات نہیں ہوتے، اس کے غلط استعمال کی وجہ سے مسئلہ پیدا ہوتا ہے۔ اکثر یہ بات سننے کو آتی ہے کہ کشتہ جات جو ہیں وہ انسان کی زندگی کے لیے بہت ہی نقصان دہ ہے، تو اس میں کشتہ جات کی کوئی غلطی نہیں ہوتی، کشتہ جات کا تو فائدہ ہے، لیکن کشتہ بنانے والے یا کشتہ دینے والے کی غلطی ہوتی ہے۔ اسی طرح کوئی بھی دوائی جو ہے، جڑی بوٹی ہے، وہ انسانی جسم پر مضر اثرات مرتب نہیں کرتی، بلکہ جو معالج اپنے کسی مریض کو دیکھتا ہے اس کی تشخیص کی یا اس کی غلط تجویز کی وجہ سے مسائل پیدا ہوتے ہیں، یا پھر کسی مریض کو ضرورت ہے کم مقدار دوائی کی اور اسے زیادہ مقدار میں دوائی دے دی جائے تو اس کے مضر اثرات زندگی پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک دوائی ہے جیسے کہ اجوائن ہے، اس کا مزاج ہے گرم خشک۔ اب اگر کسی مریض کے جسم میں حرارت کی کمی ہوئی تو اس کو تو یہ فائدہ دے گی، لیکن اگر کسی مریض کے جسم میں پہلے ہی بہت زیادہ حرارت ہوئی تو اس کو یہ نقصان دے گی، کیونکہ اللہ پاک نے اس کی فطرت میں گرمی اور خشکی رکھ دی ہے، تو یہ تو اپنا کام ہی کرے گی۔ غلطی دینے والے کی ہو گئی جس نے تشخیص کی اور تشخیص کے بعد دوائی دی، کیونکہ اللہ پاک نے جڑی بوٹیوں کے جو مزاج بنا دیے ہیں انہوں نے تو اپنا کام کرنا ہی کرنا ہے۔ کوئی بھی دوائی جو ہے وہ ری ایکشن نہیں کرتی بلکہ ایکشن ہی کرتی ہے، کیونکہ وہ اپنا کام کرتی ہے۔ جیسے کہ اب گرمی ہو جون کی اور کوئی بندہ جو ہے وہ آگ کے قریب بیٹھ جائے تو وہ بندے کی اپنی غلطی ہے، آگ کی غلطی نہیں، اور ایسے ہی موسم ہو دسمبر کا اور انسان جو ہے وہ برف والا پانی پی لے تو وہ غلطی ہے انسان کی خود کی، وہ برف کی نہیں، کیونکہ برف کا کام ہے اس نے پانی کو ٹھنڈا کرنا ہے، اور اسی طرح آگ کی خصوصیت ہے، خاصیت ہے حرارت پیدا کرنا۔ اب یہ تو اس نے جون میں بھی حرارت ہی پیدا کرنی ہے، دسمبر میں بھی حرارت، برف کی وجہ سے ٹھنڈک سردی میں بھی پیدا ہوگی، گرمی میں بھی، اس کی جو خاصیت ہے وہ نہیں بدلے گی، موسم اور اس کے اثرات بدلیں گے لیکن اس کی خاصیت قائم ہے۔ اب یہ تو انسان کی عقل ہوتی ہے کہ اس نے برف کس موسم میں استعمال کرنی ہے اور آگ سے فائدہ کس موسم میں حاصل کرنا ہے۔ الغرض ساری بات کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی جڑی بوٹی یا کشتہ جات جو ہیں وہ انسانی صحت پر مضر اثرات مرتب نہیں کرتے یا انسانی صحت کو نقصان نہیں پہنچاتے، البتہ معالج کی غلط تشخیص یا غلط دوائی کی مقدار کی وجہ سے مسائل پیدا ہوتے ہیں اور اسے ہم کہتے ہیں دوائی ری ایکٹ کر گئی، یا کہ دوائی ہمیں موافق نہیں آئی اور ہمیں اس سے مزید نقصان ہوا، تو وہ دوائی کی غلطی نہیں ہوتی، وہ معالج کی تشخیص کی اور مقدار خوراک کی غلطی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں۔